решение о проведении специальной военной операции. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать. यूक्रेन पर हमला कर दिया। जंगी तैयारों और गनशिप हेलीकॉप्टरों से बमबारी, टैंकों की गोलाबारी, मिसाइलों के हमले, धमाकों की गूंज। रूसी फौजी दस्ते यूक्रेन में दाखिल। दारकूमत कीव समेत मुख्तलिफ शहर धमाकों से लरज उठे। कई इमारतें खंडर बन गईं। यूक्रेन ने रूस पर 40 फौजियों और शहरियों की हलाकत का इल्जाम लगा दिया। रूस को भारी जानी और माली नुकसान पहुंचाने का भी दावा कर दिया। रूस ने इल्जाम और दावा दोनों मुस्तरद कर दिए। दर्जनों फौजी तंसीबात तबाह करने का जवाबी दावा कर दिया। सदर पुतिन ने मगरिब को तनाज़े से दूर रहने की धमकी दे दी। कहा किसी ने रोका या रूस के लिए खतरा बना तो ऐसा जवाब देंगे जो पहले कभी न देखा होगा। यूक्रेन के सदर ने मगरबी इत्तेहादियों से मदद की अपील कर दी। कहा पीठ नहीं दिखाएंगे, रूस का मुकाबला करेंगे। खौफ और हिरास के शिकार अवाम ने मुल्क छोड़कर निकलना शुरू कर दिया। अमेरिका, यूरोपीय यूनियन, बरतानिया और अक़वाम मुत्तहिदा का यूक्रेन पर रूस के हमले का सख्त रद्द-ए-अमल। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने कहा कि तहादियों के साथ मिलकर रूस के हमले का मुतफ़िक़ा और फैसलाकुन जवाब देंगे। अमरीका ने रूस से जर्मनी तक गैस पाइपलाइन पर पाबंदी लगा दी। यूरोपीय यूनियन ने सख्त तरीन पाबंदियां लगाने का ऐलान कर दिया। कहा रूस को आलमी तन्हाई के नताइज भुगतना होंगे। बेलारूस को तनाज़े से दूर रहने का कह दिया। नेटो का वर्चुअल सरबराही इजलास कल होगा। फौजी इत्तेहाद का रूस से कार्रवाई फौरी खत्म करने का मुतालबा। कहा कि रूस ताकत की मदद से तारीख तब्दील करना चाहता है। यूक्रेन से उसकी आजादी और खुदमुख्तारी छीन रहा है। नेटो और अमेरिका वादे कर चुके हैं कि फौज यूक्रेन नहीं भेजी जाएगी। तुर्की ने भी रूस के फौजी ऑपरेशन को मुस्तरद कर दिया। रूस के यूक्रेन पर हमले के बाद आलमी मंडी में खाम तेल महंगा हो गया। कीमत $103 फी बैरल से जायद हो गई। रूसी करेंसी की कदर में भी कमी। दौरान ट्रेडिंग सोने की फी आउंस कीमत $16 बढ़ गई। एशियाई स्टॉक मार्केटें मंदी की लपेट में आ गई। क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग में शदीद मंदी। बिटकॉइन की कदर 6% से जायद गिर गई। आलमी गल्ले की कीमतों में 5% तक इजाफा। गंदम की कीमत में 5.5%, मकई में 4% और सोयाबीन की कीमत में 2% तक इजाफा हो गया। जापान, ऑस्ट्रेलिया, चीन, सिंगापुर और दीगर मंडियों में 3% तक मंदी। रूस का यूक्रेन पर हमला। पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में फी लीटर $7 तक इजाफे का खदशा। इंडस्ट्री ज़राए का कहना है कि आलमी मंडी में कीमतें $100 फी बैरल से ऊपर रही तो यकम मार्च से पेट्रोल की कीमत $7 और डीजल की कीमत $6 लीटर तक बढ़ सकती है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के दौरान 1100 से ज्यादा पॉइंट्स की कमी। इंडेक्स 43,900 से ज्यादा पॉइंट्स पर देखा गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात, गैस पाइपलाइन, अफगानिस्तान, जनूबी एशिया, वेस्ट एशिया की सूरत हाल और दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल। 3 घंटे तवील मुलाकात में इमरान खान के एजाज में व्लादिमीर पुतिन ने वर्किंग लंच दिया। गुफ्तगू में कई MOUs, इस्लामोफोबिया और वीजा इशू भी ज़ेर बहस आए। रूसी वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने मौजूदा इलाक़ाई मौज़ूआत पर अहम तबादला ख्याल किया। रूसी सदर से मुलाकात के बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से रूसी नायब वज़ीर-ए-आज़म बराए एनर्जी एलेक्जेंडर नोवाक ने मुलाकात की। मुलाकात में दोनों मुल्कों के वफूद भी शामिल हुए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात के बाद रूसी सदर ने अपने कॉमर्स और ज़राअत के वज़ीरों को ख़ुसूसी हिदायत की कि वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के पाकिस्तानी और रूसी ताजिरों के डिनर में बतौर खास शिरकत करें। दौरे की लम्हा बलम्हा कवरेज के लिए GNS टीम मॉस्को में मौजूद। रूस पहुंचने पर गर्म जोशी से इस्तकबाल पर वज़ीर-ए-आज़म का खुशी से इजहार।
We've communicated to Pakistan our position regarding Russia's further renewed invasion of Ukraine, and we have briefed them on our efforts to pursue diplomacy over war. We have a long-standing partnership and cooperation with Pakistan. We view our partnership with a prosperous, with a democratic Pakistan. पाकिस्तान को रूस से मुतालिक अपनी पोजीशन से आगाह कर दिया है। तर्जुमान अमरीकी महकमे खारिजा नेड प्राइस का वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरे रूस पर रद्द-ए-अमल, कहा हर जिम्मेदार जमहूरी मुल्क को रूसी जारहियत के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए। पाकिस्तान के साथ अमरीका की देरीना शराकतदारी और ताउन है। जमहूरी पाकिस्तान के साथ शराकतदारी को अमरीकी मफादात के लिए अहम समझते हैं। यूक्रेन के दारकूमत कीव में हंगामी सूरत हाल है। लोगों की बड़ी तादाद शहर छोड़ने पर मजबूर। कीव में पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद मौजूद। कीव में मुकीम पाकिस्तानी तालिब-ए-इल्म उवैस अली खान की GMS से गुफ्तगू। कहा कीव में हजारों की तादाद में पाकिस्तानी मौजूद हैं और लोगों की बड़ी तादाद कीव से निकल कर जा रही है। यूक्रेन में पाकिस्तानी सफारतखाने का कहना है कि इनखला न कर पाने वाले पाकिस्तानी तलबा से राबते में हैं। पाकिस्तानी तलबा को सन्नो-बैल जाने को कहा है। हालात के मुताबिक तलबा के इनखला के इंतजाम किए जाएंगे। की जो हुई है सजाए मौत, ये बहुत जरूरी था, क्योंकि मैं बार बार बोलता रहा कि ये मेरे केस मेरी बेटी का नहीं है, ये सारी पाकिस्तान की बेटियों का सवाल है। जाहिर जाफर नूर मुकद्दम के कत्ल का मुजरिम करार, अदालत ने मौत की सजा सुना दी। कत्ल करने के जुर्म में सजाए मौत, ज्यादती के जुर्म में उम्र कैद और 2 लाख रुपए जुर्माना, अगवा के जुर्म में 10 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माना, हक से बेजा में रखने के जुर्म में 1 साल कैद 1 लाख रुपए जुर्माना आयद। इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज की अदालत ने 4 माह 8 दिन में केस का फैसला सुना दिया। जाहिर जाफर को सजाए मौत के साथ मजमूई तौर पर 36 साल कैद और 8 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई गई है। फैसले के वक्त मुजरिम कमरे अदालत में मौजूद था। जाहिर जाफर सजा के खिलाफ 30 दिन में अपील कर सकता है। जाहिर जाफर पर नूर मुकद्दम को अपने घर में तेज धार आले के जरिए सर तन से जुदा करके कत्ल करने का इल्जाम था। उसे 20 जुलाई 2021 को जाए वारदात से खून आलू तमीज में गिरफ्तार किया गया। तफ्तीश में आले कत्ल बरामद हुआ। CCTV वीडियो से सबूत मिले, मोबाइल डेटा से मदद दी गई, घर में मौजूद मुलाजमीन से तफ्तीश की गई। नूर मुकद्दम के वालिद ने फैसले को इंसाफ की फतह करार दे दिया। शौकत मुकद्दम ने कहा कि ये केस उनका नहीं था, ये सारे पाकिस्तान की बेटियों का केस था। मरकजी मुलजिम को सजा हो गई, दीगर पर वो अपने वकील से मशवरे के बाद रद्द-ए-अमल देंगे। जाहिर जाफर के माली जान मोहम्मद और चौकीदार इफ्तिखार को जुर्म में मदद पर 10-10 साल कैद, 1-1 लाख रुपए जुर्माना, अगवा छुपाने पर 10-10 साल कैद, 1-1 लाख रुपए जुर्माना, जुर्म छुपाने पर 7-7 साल कैद, 1-1 लाख रुपए जुर्माना और जुर्म की इत्तला न देने पर 1 माह कैद की सजा सुनाई गई। दोनों मुजरिमों को मजमूई तौर पर 27 साल 1 माह कैद की सजा सुनाई गई। खान सामान जमील को बरी कर दिया गया। मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज ने कहा है कि जाहिर जाफर के जराइम सिर्फ असमदरी और कत्ल तक ही महदूद नहीं थे। जाहिर जाफर ने पैसा और असल रसूख मुतासरा फरीक की साथ पर हमले के लिए इस्तेमाल किया। शायद ये वाहिद जुर्म है जहां मुतासरा शख्स मुलजिम बन जाता है। मरियम नवाज ने लिखा कि नून सुकून से रहो। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ ने कहा कि अदलिया का फैसला माशरे के जख्मी वजूद पर मरहम है। नूर मुकद्दम के बहिमाना कत्ल का फैसला इंसाफ की जीत है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा है कि अदालत ने नूर मुकद्दम कत्ल केस का फैसला 4 माह में किया।
یہ ہے وہ انصاف جس کی توقع پاکستانی عوام کرتے ہیں. امید ہے انصاف سے جڑے ادارے عوام کی توقعات پر پورا اتریں گے. نو مقدم کیس میں پولیس اور پروسیکیوشن نے ذمہ داری پوری کی. کل پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کاف نے فیصلے باہمی مشاورت سے کرنے کا اعلان کیا. آج ایم کیو ایم نے مسلم لیگ کاف کے ساتھ مشاورت سے چلنے کا اعلان کر دیا. ایم کیو ایم کے کنوینر خالد مقبول صدیقی اور وفاقی وزیر امین الحق کا مسلم لیگ کاف کے رہنما وفاقی وزیر مونی صلاحی سے ٹیلی فون پر رابطہ. دونوں جماعتوں کے قائدین کی جلد ملاقات پر بھی اتفاق ہو گیا. خالد مقبول صدیقی کل یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ تحریک انصاف کے ساتھ ان کا اتحاد بیچ کی لکیر پر چل رہا ہے. ایم کیو ایم کسی بھی وقت ادھر سے ادھر ہو سکتی ہے. اپوزیشن کے سیاسی رابطوں میں تیزی. آصف علی زرداری کی امیر جماعت اسلامی سراج الحق سے ملاقات کے لیے منصور احمد. ملاقات کے بعد واپسی پر آصف زرداری نے وکٹری کا نشان بھی بنایا. گفتگو میں کہا کہ اپنے شوق سے عدم اعتماد نہیں لا رہے, ان پر چھوڑ دیا تو ملک ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. ملک کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. آصف زرداری نے کہا کہ آپ کے پاس ووٹ لینے کے لیے آیا ہوں. آپ کا ایک ووٹ ہمارے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے. عدم اعتماد پر آپ کے تحفظات ہیں تو بتائیں, انہیں دور کرنے کے لیے تیار ہیں. سراج الحق نے کہا کہ انہیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر اعتراض ہے. کیا دیکھیے عمران خان کیا گیا ہے اور ملک کی جو سیاسی جو ماحول ہے اس کو دن رات چور ڈاکو اور گالیاں دے کر اس کو زہر آلود کر دیا گیا ہے. تو یہ مخالفت عمل ہے اور اس کو کیا کہا جاتا ہے. کیا عمران خان آج کل گھبرائے ہوئے ہیں؟ صحافی کا شہباز شریف سے سوال. شہباز شریف نے کہا کہ ملک کے سیاسی ماحول کو دن رات گالیاں دے کر اور چور ڈاکو کہہ کر زہر آلود کر دیا گیا. یہ مخافات عمل ہے, اس پر کیا کہا جا سکتا ہے؟ احتساب عدالت نے رمضان شوگر ملز اور آشیانہ ریفرنسز پر سماعت میں عدالت نے شہباز شریف کو صاف پانی کیس پر بات کرنے سے روک دیا. کہا صاف پانی کیس کا فیصلہ ہو چکا, اس پر بات کی اجازت نہیں دے سکتے. آصف زرداری اور سراج الحق کے درمیان ملاقات میں خوشگوار ماحول. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے پارٹی رہنماؤں کا تعارف کراتے ہوئے کہا دوستانہ بندش کے لیے کہ آپ انہیں جانتے ہیں. اس پر آصف زرداری بولے جی میں نے کہا تھا برقع پہنے. آصف زرداری کے جواب پر محفل میں قہقہے گونج اٹھے. کیوں نہ پیکا ایکٹ کا سیکشن 20 کا عدم قرار دے دیں. پیکا ایکٹ میں صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ عدالت اجازت نہیں دے گی کہ ایف آئی اے بدماش ایجنسی بنے. اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ عدالت کا اختیار ہے کہ وہ اسے غیر آئینی قرار دے. ان کے خیال میں یہ غیر آئینی نہیں. کوئی پردے دار خاتون کو کہے کہ وہ جادو ٹونا کرتی ہے تو کیا یہ آزادی اظہار رائے ہے؟ کیا کسی کے بیڈ روم کی ویڈیو بنا کر وائرل کرنا یا جعلی ویڈیو اپلوڈ کرنا ٹھیک ہے؟ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ تشویشناک ہے کہ قوانین کو آرڈیننس کے ذریعے ڈریکونین بنا دیا گیا. آپ نے تو اسے نیب کے قانون سے بھی زیادہ بدتر کر دیا. اس کے ذریعے تو آپ سیلف سینسرشپ کر رہے ہیں. آپ نے ایف آئی اے کو پبلک آفس ہولڈرز کی ذاتی ساکھ کی حفاظت پر لگا دیا ہے. اس سے زیادہ بدماشی کیا ہو سکتی ہے کہ ایف آئی اے نے اس کورٹ اور سپریم کورٹ کے سامنے ایس او پیز پیش کیے مگر عمل نہیں کیا. سیاسی جماعتوں کی درخواستوں پر کارروائی نہیں کریں گے. پیکا ایکٹ سے متعلق کیس کی سماعت میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمارکس. عدالت نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے وکلاء سے کہا آپ پارلیمنٹ میں جا کر اپنا کردار ادا کریں. اپوزیشن کی سینٹ میں اکثریت ہے, آپ کے پاس اختیار ہے, مسترد کر سکتے ہیں. عدالت پارلیمنٹ کا احترام کرتی ہے. اٹارنی جنرل کی پیکا ترمیمی آرڈیننس کے اثرات اور نتائج پر کابینہ ارکان سے مشاورت اور دلائی کے لیے 1 ہفتے کی مہلت کی درخواست. مزید سماعت 10 مارچ تک ملتوی. مسلم لیگ نون نے پیکا آرڈیننس اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا. میڈیا سے گفتگو میں ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب نے کہا
کہ عدالت سے استدعا کی ہے کہ پیکہ ترمیمی آرڈیننس کو فوری قلعدم قرار دیا جائے. عمران خان اس کالے قانون کو سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال کرنا چاہتے ہیں. جتنے کالے قانون یہ بنائیں گے اسی طرح عدالتوں میں چیلنج کریں گے. عمران خان شہریوں سے آزادی اظہار کا حق نہیں چھین سکتے. بلوچستان بار اور بلوچستان یونین آف جرنلسٹ نے بلوچستان ہائی کورٹ نے پیکہ ایکٹ ترمیمی آرڈیننس چیلنج کر دیا. لاہور ہائی کورٹ میں دائر درخواست کی سماعت میں عدالت کی پیکہ ایکٹ 2016 اور ترمیمی آرڈیننس 2022 کے موازنے کا چارٹ پیش کرنے کی ہدایت. درخواست گزار وکیل کو تیاری کر کے پیش ہونے کا حکم. کراچی کے علاقے کورنگی کالوے پر ناکہ بندی کر کے لوٹ مار کرنے والے گروہ کے 2 ملزمان گرفتار. ملزمان سے 2 پستول، چھینی گئی 2 موٹر سائیکل، 8 موبائل فون اور 10,000 روپے برآمد. گرفتار ملزمان کا کورنگی ملیح ضلع کے مختلف علاقوں میں وارداتوں کا انکشاف. ملزمان کراچی کے تفریحی مقامات پر بھی لوٹ مار کرتے ہیں. دیگر 4 ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کے چھاپے. کراچی میں بڑھتے اسٹریٹ کرائم کے خلاف NTM پاکستان کی احتجاجی ریلی. پریس کانفرنس میں خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ لوگوں کو قتل کرنے اور لوٹنے کی کارروائیوں کے پیچھے سے حکومت ہے. یہ کاروبار پہلے بھی وزیر اعلیٰ ہاؤس سے ہو رہا تھا، اب بھی یہی شواہد مل رہے ہیں. پارٹی رہنما کنور نوید جمیل سے گفتگو میں کہا کہ نوجوان کارکنوں کو پیپلز پارٹی کے جھنڈے اتارنے کی ہدایت دینی ہے. خالد مقبول نے علی زیدی کے ہمراہ پریس کانفرنس میں کہا کہ پیپلز پارٹی کراچی سے NTM کے جھنڈے اتار کر اپنے جھنڈے لگا رہی ہے. گجرانوالہ میں ڈاکوؤں کی فائرنگ سے پاکستانی نژاد کینیڈین خاتون جاں بحق. خاتون کے شوہر کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا. پولیس کے مطابق ڈاکوؤں نے 40,000 روپے چھینے. موبائل فون چھیننے پر خاتون نے مزاحمت کی. مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ سے خاتون جاں بحق. پولیس نے واقعے کی تحقیقات اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے 2 ٹیمز بنا دی. جب میرا ریمانڈ ہوا اس کے بعد ایسے جو وہ لوگ دونوں عورتیں اور یہ رضوان کرسی میں ایک بار پاؤں رکھتا تھا اور ایک کپور بیٹھتا تھا اور جو نا سگریٹ پی رہا ہوتا تھا اور سگریٹ مارا ہوتا تھا. دوپٹہ باندھا پیچھے بولا پیچھے ہو جاؤ. پھر میری آنکھوں میں پٹی باندھی اور مجھے مارا ہے بہت زور کا. پھر اس کے سب کے سامنے جو نا مجھے ویڈیو میں بنا رہا تھا کہ ان لوگوں کو بولا کہ اس کو جو نا چترول کرو. اس پہ پھر انہوں نے اندر جا کے بہت زیادہ مارا ہے مجھے. شوہر کو زہر دے کر مارنے کے الزام میں گرفتار ملزمہ کے پولیس پر سنگین الزامات. تفتیشی آفیسر کی بھی عدالت میں ملزمہ کے بیان کی تصدیق. عدالت کی تفتیشی آفیسر اور لیاقت آباد وومن تھانے کی لیڈی SHO کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا. ملزمہ کی عمر کے تعین کا ٹیسٹ بھی کرانے کا حکم. ملزم نے ویڈیو بیان میں پولیس پر جنسی ہراسانی، تشدد کرنے اور ویڈیو بنانے کا الزام لگایا تھا. کہا تھا کہ ویمن پولیس اسٹیشن میں برہنہ کر کے تشدد کیا گیا. ویڈیو بھی بنائی گئی. HPL PSL 7 کے پہلے ایلیمینیٹر میچ میں اسلام آباد یونائیٹڈ کے بولرز کی شاندار پرفارمنس. کامران اکمل کی 58 رنز کی جارحانہ اننگز کے باوجود پشاور زلمی کو بڑا سکور نہ کرنے دیا. جیت کے لیے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 170 رنز کا ہدف ملا ہے. HPL PSL 7 کے فائنل میں پہنچ گئی. لاہور قلندرز کو 28 رن سے شکست. رضوان اور رائلی روسو کی شاندار نصف سینچریاں. 164 رن کے ہدف کے تعاقب میں لاہور قلندرز کی رفتار سست پڑ گئی. فخر زمان کے 63 رن بھی کام نہ آئے. لاہور قلندرز 135 پر ڈھیر ہو گئے. پنجاب بھر میں گاڑیوں کی نمبر پلیٹ، اسمارٹ کارڈز اور کاغذات کی ترسیل پاکستان پوسٹ کے ذریعے ہوگی. محکمہ ایکسائز پنجاب اور پاکستان پوسٹ کے درمیان معاہدہ طے پا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کرنے والوں کو قوم کبھی معاف نہیں کرے گی. اپوزیشن کی جانب سے سیاسی انتشار پیدا کرنے کی کوشش قومی مفادات کے منافی ہے.
پیپلز پارٹی کے سینیٹر شیری رحمان نے کہا ہے کہ میڈیا کے بغیر سیاسی کاروان ممکن نہیں. جمہوریت کو بحال کرنے میں میڈیا کا بڑا کردار ہے. ملک میں قلم بندی کا نفاذ کیا جا رہا ہے. کسی بھی کالے قانون کے خلاف آواز بلند کریں گے. ملک بحرانی کیفیت سے دوچار ہے. گیس بجلی کا بحران ہے. عمران خان کو ہٹانے کا وقت آ گیا ہے. پیپلز پارٹی کا قافلہ پرامن رہے گا. سلیکٹڈ حکومت نے عوام پر معاشی بم گرائے. بجلی 21 روپے فی یونٹ ہو چکی. پاور سیکٹر میں بحران ہے. شہریوں کے چولہے ٹھنڈے ہو چکے ہیں. یوکرین پر روسی حملے کے خلاف یوکرین کے شہریوں کا اسلام آباد میں دفتر خارجہ کے باہر احتجاج. وزیر اطلاع فواد چودھری نے کہا ہے کہ یورپ امریکہ کے ساتھ قریبی تعلقات بھی اپنی جگہ رہیں گے. کسی کی خواہش پر اپنے تعلقات ختم نہیں کر سکتے. ہمیں آزاد خارجہ پالیسی میں توازن رکھنا ہے. دیکھیں گے کہ ہمارا مفاد کیا ہے. وزیر اعظم عمران خان کا اگلا دورہ یورپ کا ہے. توانائی حماد اظہر کا کہنا ہے کہ پچھلے 8-10 مہینوں میں پاک روس گیس پائپ لائن منصوبے میں کافی تیزی آئی ہے. تاخیر کی وجہ MOU کا اسٹرکچر اور کچھ کمپنیز پر ہمارے اعتراضات تھے جو دور کر لیے گئے ہیں. جینیئر سے گفتگو میں کہا امید ہے اس سال کے آخر تک منصوبے کی گراؤنڈ بریکنگ کر لیں گے. جشن کرکٹ میں آج مہمان ہوں گے اداکار علی عباس اور اداکارہ سدرا نیازی. کیا 500 کی دوڑ میں اداکارہ عمر خان کو ہرا سکیں گے؟ جشن کرکٹ دیکھیے روزانہ رات 11:05 پر صرف جیو نیوز پر. Once again for Liverpool, it's a full penalty, and this time it's crushed into the back of the net. 2 نہیں 3 نہیں گولز کی برسات. انگلش پریمیئر لیگ میں لیورپول نے لیڈز یونائیٹڈ کو 6-0 سے ہرا دیا. مانے اور مو صلاح نے 2 گول کیے.